बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। इस वीडियो में बात करेंगे कि एहसान उल्लाह एहसान फ़ौज की तहवील से कैसे फ़रार हुआ। DGISPR ने बिलाखिर सब कुछ बता दिया। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके सामने मुकम्मल इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे। आपको ये भी बताएंगे सानिया मज के हवाले से आम पेशरफ सामने आई है और उस हवाले से कुछ खबरें ये भी सामने आ रही हैं कि हज़ारा बरादरी के कातलों को भी गिरफ्तार किया गया। ये मामला है क्या, इस हवाले से बात करेंगे और आपको ये भी बताएंगे मिसिंग पर्सन का मामला पाकिस्तान के मीडिया पर और इंटरनेशनल मीडिया पर छाया हुआ है और उस हवाले से DGISPR की जानिब से आम इंफॉर्मेशन शेयर की गई है जो कि आज की वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि एहसान उल्लाह एहसान के हवाले से बड़ी आम बातचीत हुई है और DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार की ये जो बातचीत हुई है ये गैर मुल्की मीडिया के नुमाइंदों के साथ बातचीत हुई है और इस सारी सूरत हाल में, इस डिस्कशन में और इस इंटरव्यू में जो अमन व अमान की सूरत हाल, इस हवाले से बातचीत की गई है। अफगानिस्तान का जो पीस प्रोसेस है उस हवाले से बात की गई है और पाकिस्तान में जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी की जा रही है, जिस तरीके से सर पसंद एक मरतबा फिर सर उठाने की कोशिश कर रही हैं, इस हवाले से भी बातचीत की गई है। और जो कबायली इलाकों में दोबारा दहशतगर्दी के वाक़यात हो रही हैं, सारी सूरत हाल पर बातचीत की गई है। लेकिन जो सबसे आम चीज़ ये चीज़ है कि एहसान उल्लाह एहसान का टॉपिक एक मरतबा फिर डिस्कशन में आया है। एहसान उल्लाह एहसान के हवाले से सवाल किया गया है। उसकी वजह यह है कि 16 फरवरी 2021 को मलाला यूसुफजई को धमकी दी गई एहसान उल्लाह एहसान के ट्विटर अकाउंट से और उसमें उन्होंने कहा कि अगर आप पाकिस्तान आएँ तो हम आपको देख लेंगे। तो इस पर मलाला यूसुफजई की जानिब से भी ट्वीट किया गया और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को, पाक फ़ौज को, पाकिस्तान के रियासी इदारों को, वज़ीर आज़म को और पूरी दुनिया को इस हवाले से आगाह किया गया कि मुझे एहसान उल्लाह एहसान के ट्विटर अकाउंट से धमकी दी गई और उन्होंने ये कहा है कि अगर आप पाकिस्तान आएंगी तो हम आपको देख लेंगे। और आपके इल्म में है कि किस तरीके से मलाला यूसुफजई पर हमला किया गया और उसके बाद जिस तरीके से तालिबान के खिलाफ कार्रवाइयाँ हुई और पाक फ़ौज ने जिस तरीके से दहशतगर्दी की कमर तोड़ी है, सारी सूरत हाल आपके सामने है। लेकिन जो सवाल ये सामने आ रहा है कि एहसान उल्लाह एहसान को फ़रार किसने किया। जब एहसान उल्लाह एहसान फ़रार हुए, जब ये खबरें सामने आई पाकिस्तान के मीडिया पर, इंटरनेशनल मीडिया पर फरवरी 2020 को, इस पर सोशल मीडिया पर, डिजिटल मीडिया पर, मेन स्ट्रीम मीडिया पर जो पाकिस्तान रियासत मुखालिफ हैं, जिनका एजेंडा यह है कि हमेशा पाक फ़ौज को तनकीद का निशाना बनाना है, सारा जो इल्ज़ाम है वो पाक फ़ौज पर डालना है, चाहे भारत का कोई इशू हो, चाहे कश्मीर का कोई इशू हो, तो वो किसी न किसी कोशिश में लगे रहते हैं। लेकिन ये मसला भी डालने की कोशिश की गई मलाला यूसुफजई को, जो धमकी दी गई एहसान उल्लाह एहसान के ट्विटर अकाउंट पर, तो फिर पाक फ़ौज पर एक मरतबा फिर इल्ज़ाम तराशी की गई और कहा गया कि एहसान उल्लाह एहसान को फ़रार करवाया गया, जिसकी वजह से एक मरतबा फिर एहसान उल्लाह एहसान कमांड कर रही हैं और वो धमकियाँ देने के हवाले से भी उसकी खबरें आ रही हैं। तो इस पर गैर मुल्की सहाफ़ियों की जानिब से सवाल किया गया कि एहसान उल्लाह एहसान की जानिब से जो धमकी दी गई है मलाला यूसुफजई को उनके ट्विटर अकाउंट से, तो उस पर आप क्या कहते हैं। तो इस पर DGISPR ने वाज़ेह अंदाज में और क्लियर अंदाज में कहा कि हमने इस सारे मामले की तहकीकात की है, वो एहसान उल्लाह एहसान का अकाउंट नहीं है, वो जाली अकाउंट है, जिसकी वजह से उनका अकाउंट भी सस्पेंड हो चुका है। तो इस पर BBC को देखें, जिसके अगर आप हिस्ट्री उठाकर देखें तो हमेशा आपको फ़ौज मुखालिफ खबरें नजर आएंगी, हमेशा फ़ौज मुखालिफ प्रोपेगेंडा आपको BBC पर नजर आएगा। और BBC ने 16 फरवरी को एक खबर शाया की जिसमें उन्होंने कहा कि एहसान उल्लाह एहसान से हमारी बातचीत हुई है और एहसान उल्लाह एहसान ने इस हवाले से तस्दीक किया है कि हमने मलाला यूसुफजई को धमकी दी थी और उसने कहा कि ये मेरा अकाउंट है, अगर वो इस अकाउंट को सस्पेंड करेंगे तो हम और अकाउंट बना लेंगे। बहरहाल ये चीज़ें सामने और इस पर एहसान उल्लाह एहसान के फ़रार होने का जो मामला है वो भी डिस्कशन में आया। और ये जो मामला है एहसान उल्लाह एहसान के हवाले से अगर मैं आपको हिस्ट्री थोड़ी सी बता दूं कि 17 अप्रैल 2017 को एहसान उल्लाह एहसान को फ़ौज की तहवील में लिया गया और फ़ौज की जानिब से एक बड़ी कार्रवाई की गई जिसमें एहसान उल्लाह एहसान को गिरफ़्तार किया। और उसके बाद 26 फरवरी 2017 को एहसान उल्लाह एहसान का एक इतराफ़ी बयान सामने आया जिसमें उन्होंने इस बात का इतराफ़ किया कि वो भारत की खुफिया एजेंसी इराक़ के लिए काम करते थे और भारत से वो पैसे लेते थे, भारत से फंडिंग आती थी और जिसकी वजह से पाकिस्तान में दहशतगर्दी होती थी। पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी को परवान चढ़ाने में एहसान उल्लाह एहसान ने अहम किरदार अदा किया, जिसका उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि मुझे इराक़ की जानिब से और पैसे भी मिलते थे, असला भी मिलता था और हम पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवाते थे। उसके बाद फरवरी 2016 में फरवरी 2020 में खबर ये सामने आई कि एहसान उल्लाह एहसान जो कि फ़ौज की तहवील में थे वो फ़ौज की तहवील से फ़रार होने में कामयाब हुए हैं। उसके बाद कुछ दिन बाद हम देखते हैं कि एहसान उल्लाह एहसान का एक ऑडियो पैगाम सामने आता है जिसमें एहसान उल्लाह एहसान ये कहते हैं कि 11 जनवरी 2020 को
وہ فوج کی تحویل سے فرار ہونے میں کامیاب ہوئے۔ تو یہ اس کا بیک گراؤنڈ ہے، اور اس کے حوالے سے جب سوال کیا گیا تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے بڑے کلیئر انداز میں، بڑے واضح انداز میں اور دو ٹوک انداز میں غیر ملکی صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا ہے کہ احسان اللہ احسان کا فرار ہو جانا ایک سنگین معاملہ تھا، اور اس پر ہم نے مکمل تحقیقات کی ہیں، مکمل ہم نے ساری صورتحال کا جائزہ لیا ہے، اور اس کے ذمہ داران جو بھی فوجی افسران تھے ان کے خلاف کارروائی کی جا چکی ہے، اور ان کو اس نتیجے میں جو بھی صورتحال تھی، جس طریقے سے وہ کسی نہ کسی صورتحال میں اگر وہ ملوث بھی تھے تو ہم نے ان کے خلاف کارروائی کی ہے، ان کو اس چیز کی سزائیں بھی دی جا چکی ہیں۔ اور ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار نے یہ بھی کہا ہے کہ احسان اللہ احسان کی دوبارہ گرفتاری کے حوالے سے کوشش کی جا رہی ہے، لیکن فی الوقت ہمیں معلوم نہیں ہے کہ وہ اس وقت کہاں پر ہیں، اور ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو دوبارہ گرفتار کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ بات چیت ہوئی مسنگ پرسن کے حوالے سے۔ آپ کے علم میں آیا کہ پاکستان کے شہر اقتدار اسلام آباد میں دھرنا بھی جاری ہے، جو لاپتہ افراد کے جو لواحقین ہیں وہ سراپا احتجاج ہیں۔ اور ایک بات میں آپ کو یہاں پر کلیئر کرتا چلوں کہ میرا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے کہ اگر کوئی بھی شخص لاپتہ ہوتا ہے تو ان کے والدین کو، ان کے لواحقین کو اس بات کا حق ہونا چاہیے کہ ان کو کم از کم اتنا ان کو ریلیف ملنا چاہیے، اور ان کو ریلیف نہیں بلکہ اتنی ان کو انفارمیشن ضرور دے دینی چاہیے کہ آپ کا بچہ، آپ کا خاوند، آپ کا باپ یا پھر آپ کا بھائی اگر وہ کسی مقدمے میں ملوث ہے، اگر کسی پاکستان کے غیر ملکی یا کسی بھی ایسی سرگرمی میں ملوث ہے جو ریاست مخالف عناصر کے ساتھ مل کر وہ ساری پاکستان کے خلاف سازش کر رہا ہے، یا پاکستان کے خلاف کوئی ایسی سرگرمی میں ملوث ہے، تو لواحقین کو کم از کم بتا دینا چاہیے کہ ہم نے فلاں مقدمے میں آپ کا بچہ، آپ کا باپ یا آپ کا بیٹا اٹھایا ہے۔ لیکن یہ کہنا کسی شخص کو گھر سے اٹھا کر اس کو لاپتہ کر دینا، پھر جو لواحقین ہیں، جو والدین ہیں، جو ورثاء ہیں، وہ ساری زندگی اسی دکھ اور تکلیف میں گزار دیں کہ ہمارا بچہ زندہ ہے یا اس دنیا سے چلا گیا یا اس کو مار دیا گیا ہے، تو اس سے بڑھ کر زیادتی اور ناانصافی نہیں ہوگی۔ لیکن ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ مسنگ پرسن کے معاملے پر ایک کمیشن تشکیل دیا گیا تھا، اور اس کمیشن نے اپنی رپورٹ جو ہے وہ مرتب کر لی ہے، رپورٹ تیار کر لی ہے، اور کمیشن کے پاس 6000 سے زائد افراد کے مقدمات سامنے آئے، اور کہا گیا کہ 6000 سے زائد مقدمات ہیں، جس میں 4000 مقدمات جو ہیں وہ حل ہو چکے ہیں، اور باقی جو معاملہ ہے اس میں بھی بڑی عام پیش رفت ہو رہی ہے، اور ان قریب یہ معاملہ جو ہے یہ مکمل طور پر حل ہو جائے گا۔ تو مسنگ پرسن کے حوالے سے یہ چیز غیر ملکی صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے ڈی جی آئی ایس پی آر نے کلیئر کی ہے۔ اور جو سب سے افسوسناک ثانیہ تھا ہزارہ برادری، جو کہ ہمیشہ جس کو ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا جاتا ہے، جس کو ہمیشہ دہشت گردی کا نشانہ بنایا جاتا ہے ریاست مخالف عناصر کی جانب سے، تو اس حوالے سے ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ جو سن مارچ میں اور ہزارہ برادری کے قتل میں ملوث جو لوگ تھے ان کے خلاف کارروائی ہم کر رہے ہیں، اور ان کے حوالے سے جو عام پیش رفت یہ ہوئی ہے کہ چند افراد کو گرفتار کر لیا ہے جو اس سارے واقعے میں ملوث تھے۔ لیکن ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ یہ بڑی عام گرفتاری ہیں، آپ کو اس چیز کا یہ چیز ذہن نشین رکھنی ہوگی، لیکن جو مزید تفصیلات ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتا۔ پاکستان اور افغانستان کے حوالے سے بات کی گئی، جس کے حوالے سے کہا کہ پاکستان میں شدت پسندی اور جو دہشت گردی ہو رہی ہے، جو شدت پسند عناصر ہیں وہ افغانستان سے مدد لے رہے ہیں۔ انڈیا ان تنظیموں کو نہ صرف اسلحہ دے رہا ہے بلکہ پیسے بھی دے رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ نئی ٹیکنالوجی بھی انڈیا جو ہے وہ فراہم کر رہا ہے، جس کی وجہ سے یہ جو لوگ ہیں یہ مضبوط ہونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان اور انڈیا کے حوالے سے بھی بات چیت کی گئی کہ پاکستان ہمیشہ امن کے لیے کوشش کر رہا ہے۔ پاکستان کا جو سب سے بڑا مشن ہے، جو سب سے بڑا ایجنڈا ہے، وہ ایجنڈا یہ ہے کہ اس خطے میں امن ہو۔ اگر پاکستان میں امن ہوگا، افغانستان میں امن ہوگا یا باقی اس خطے میں امن ہوگا تو یہ دنیا کے لیے سب سے بڑی چیز ہوگی۔ لیکن افغانستان اور بھارت کی وجہ سے اس خطے میں جو ہے امن و امان کی صورتحال کو خطرہ ہے، جس کی وجہ سے اب فینسنگ بھی کی جا رہی ہے بارڈر پر۔ لیکن جو احسان اللہ احسان کا جو واقعہ جو پچھلے 3 سے 4 سالوں میں بڑا ایک عام ایک ایشو بنا ہوا ہے، تو اس پر آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے واضح انداز میں اور کلیئر انداز میں کہا کہ جو بھی اس واقعے میں لوگ ملوث تھے، جس کی نااہلی تھی، جس کی نالائقی تھی، ان کے خلاف کارروائی کی جا چکی ہے، ان کے خلاف سزائیں ان کو دی جا چکی ہیں، اور ہم دوبارہ جو ہے ہم کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن جو ریاست مخالف عناصر ہیں جن کا ایجنڈا یہی ہے کہ فوج کو بدنام کرنا ہے، پاکستان کے ریاستی اداروں کو بدنام کرنا ہے، پاکستان کی جو چیف آف آرمی اسٹاف، ڈی جی آئی ایس ای اور جتنے بھی پاکستان کے ادارے ہیں ان کو بدنام کرنا ہے، اور ان عناصر کو، ان لوگوں کو خوش کرنا ہے جو مغرب میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو بھارت کو خوش کرنے کی کوشش کرتی ہیں، ان کے ساتھ مل کر کام کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ لیکن وہ اب ایک بار پھر تمام اپنی توپوں کا رخ فوج کی جانب کر رہی ہیں، اور وہ یہ کر رہے ہیں کہ فوج انہیں
یہ سب کچھ کروایا جس کی وجہ سے آج 3 سے 4 سال بعد اعتراف بھی کیا جا رہا ہے۔ لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ جو اداروں کی جو تحقیقات ہوتی ہیں، جو ادارہ جاتی جو تحقیقات ہوتی ہیں، وہ تمام تر جو انفارمیشن ہے وہ آپ نہ تو میڈیا پر شیئر کر سکتے ہیں، نہ ہر ایک شخص کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ بہرحال یہ تھی صورتحال۔ آج BBC پر بھی یہ آج سٹوری یہ شائع ہوئی ہے، اس کے ساتھ ساتھ پورا پاکستان کا جو میڈیا، انٹرنیشنل میڈیا احسان اللہ احسان کے حوالے سے خبر شیئر کر رہا ہے، تو ہم نے بھی سوچا کہ آپ کے ساتھ یہ انفارمیشن شیئر کریں کہ احسان اللہ احسان فوج کی تحویل سے کیسے فرار ہوا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو، خدا حافظ۔